अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब मुसलसल ये कहते रहे हैं कि घबराना नहीं, वो तो ये अवाम के लिए कहते रहे हैं, लेकिन हकीकत अब ये है कि उसकी हुकूमत सख्त घबराई हुई है, परेशान है, हैरान है। उसके बहुत सारे वजूहात और भी हैं, लेकिन मैं दो वजूहात पे बात करूँगा। एक वजह ये है कि अब मौजूदा हुकूमत के लिए कौमी असम्बली के दिन पूरे करना मसला हो गया है, और इसके हवाले से हुकूमत ने एक मरतबा फिर अपोजिशन को मिन्नत तरले करने का फैसला किया, वरना ये कौमी असम्बली के जो आईनी दिन हैं वो पूरे नहीं होंगे तो फिर क्या बनेगा। दूसरी बात यह है कि ये हुकूमत कहती है कि घबराना नहीं, अपोजिशन से कोई परवाह नहीं है, अपोजिशन PDM खत्म हो गई, बर्बाद हो गई, तबाह हो गई, हमें कोई डर नहीं है। उसकी सूरत हाल ये है कि 27 दिसंबर को शहीद बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पे गड़ी खुदा बख्श में जो तकरीब हुई थी, उसमें मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज और सदर अख्तर नेगल की तकारीर लाइव नशर करने पे 25 TV चैनल्स को नोटिस पेमरा की तरफ से जारी किए गए, और उन नोटिस में, शोकाज नोटिस में जो इल्ज़ामात लगाए गए, उससे ये जाहिर होता है कि ये हुकूमत कितनी परेशान है। उसके जो शोकाज नोटिस हैं, उसकी में जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा, आराम से सुनिएगा। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब करें, नए दोस्त अगर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। तो बात ये हो रही थी कि काफ़ी माह के बाद फिर हुकूमत को ये घबराहट हुई है कि और चीज़ें तो नहीं हो पा रही, कम से कम कौमी असम्बली का इजलास तो बुलाएं, उसके जो आईनी दिन हैं वो तो पूरे करें, नहीं तो कैसे होगा। इस सिलसिले में ये ख्याल स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब को आया। उसने वज़रा को बुलाया, जो पार्लियामेंट्री उमूर के मुशीर हैं बाबा रायवान साहब और चीफ व्हिप हैं, वो उसको बुलाया। एक दो और वज़रा आए, मीटिंग हुई है, और उसमें यह तय हुआ कि अब कौमी असम्बली का इजलास बुलाना चाहिए, और इस हवाले से अपोजिशन से भी मिन्नत समाजत करने का फैसला किया गया। लेकिन अपोजिशन के साथ मिन्नत समाजत करने का फैसला करने से पहले यह तय किया गया कि वज़ीर आज़म साहब को तो पहले मनाएं कि अब अपोजिशन अगर कुछ कोई ले दे की बात करे तो क्या बात करें उनसे। यह भी तय हुआ कि अब वज़ीर आज़म से मुलाकात होगी, और आखिरकार वज़रा ने तो इनकार कर दिया कि हम तो वज़ीर आज़म से इस हवाले से बात नहीं करेंगे, वो तो मानेगी नहीं हमारी बात। आखिर ये बेड़ा स्पीकर असद कैसर ने उठाया, वो जाके वज़ीर आज़म इमरान खान से मिले कि अब अपोजिशन के साथ बात करनी है, मिन्नत समाजत करनी है, कौमी असम्बली का इजलास अलग चलाना है, वरना तो पिछले इजलास की तरह सूरत हाल होगी, अपोजिशन वहाँ एहतजाज करेगी, कोरम टूट जाएगा, इजलास नहीं चलेगा, और उनके जो आईनी दिन हैं वो पूरे नहीं होंगे। ये मुलाकात हो गई, लेकिन जो प्रेस रिलीज इस हवाले से, मुलाकात के हवाले से वज़रा और स्पीकर के दरमियान जो प्रेस रिलीज जारी किया गया, वो जबरदस्त है, मजेदार है। उससे ये लगता है कि काफी माह के बाद फिर वज़रा को नहीं, काबीना को नहीं, ये स्पीकर को ख्याल आया है कि अवाम के साथ जो वादे किए गए उनको निभाने का वक्त आ गया है। इसलिए जरूरी है कि वज़रा, हुकूमत जो अवाम के साथ जो वादे किए गए उनको निभाने के लिए, अमल दरामद के लिए पेशरफ्त किया जाए। ये प्रेस रिलीज में जिक्र है, और वो कहते हैं कि स्पीकर साहब कहते हैं कि बतौर अवामी नुमाइंदा अब ये वक्त आ गया है, और स्पीकर को ये भी अब काफी दिनों के बाद ख्याल आया है कि मुश्किल हालात में का मुकाबला करने के लिए जरूरी है कि पार्लियामेंट अपना किरदार अदा करे। ये चीजें काफी अरसे से सहाफ़ी कहते रहे, पॉलिटिशियन कहते रहे, और दानश्वर और बाकी जो इस समाज के तबकात के लोग हैं ये मशवरा देते रहे, तो ना स्पीकर को ख्याल आया, ना वज़रा को ख्याल आया, ना काबीना मेंबरान को। उनको सिर्फ ये ख्याल आया कि PDM तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, और हम NRO नहीं देंगे, हम कुछ नहीं करेंगे, आए शाएं बाएं, बाकी कुछ नहीं। लेकिन अब जब बात गले में पड़ी है कि पार्लियामेंट्री जो साल है उसके दिन पूरे करना मसाला बन गया है, तो अब उनको
اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کا خیال آ گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن کیا رد عمل کرتی ہے، کیونکہ پچھلے اجلاس میں اپوزیشن نے اسپیکر کے ساتھ تعاون نہیں کیا تھا، اس کی وجہ سے اجلاس میں کورم ٹوٹتے رہے، جھگڑے ہوتے رہے، اور کوئی آئینی یا جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بھی قانونی کاروائی اس اجلاس میں نہیں ہو سکی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس حکومت کو، اپوزیشن کو کے ساتھ منت ترلے کرنے کے لیے حکومت کیا حکمت عملی اختیار کرتی ہے۔ یہ ہو گیا ایک بات کہ حکومت نے اپوزیشن کو منت ترلے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایک طرف حکومت نے یہ فیصلہ کیا، دوسری طرف جو مزیدار بات ہے جو میں نے آپ انٹرو میں بھی ذکر کیا، وہ یہ ہے کہ 27 دسمبر کو شہید بے نظیر بھٹو کی برسی پر گڑھی خدا بخش میں تقریب ہوئی ہے۔ اس کو مریم نواز مسلم لیگ کی نائب صدر ہیں، انہوں نے خطاب کیا، اور سردار اختر مینگل نے BNP مینگل کے سربراہ ہیں، اس نے خطاب کیا۔ ان دو اشخاص کی لائیو خطاب نشر کرنے پر 25 ٹی وی چینلز کو شوکاز نوٹس جاری کیے گئے۔ آپ لسٹ دیکھ سکتے ہیں، اس میں میرے خیال میں کوئی اکا دکا کوئی چینل ہے جو بچ گیا ہے، اس میں اردو چینل بھی شامل ہیں، اس میں سندھی چینل بھی شامل ہیں، اس کی ہیئرنگ بھی ہو گئی ہے 5 کو، اور آلموسٹ ٹی وی چینلز نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو ٹائم دی جائے۔ شوکاز نوٹس میں ان کو کہا گیا ہے، الزام لگایا گیا ہے کہ ان 2 افراد نے، 2 رہنماؤں نے عدلیہ کے خلاف، پاک آرمی کے خلاف، اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے خلاف نفرت انگیز تقاریر کی ہیں، اور آپ لوگوں نے وہ لائیو نشر کیے ہیں۔ اس کا اطمینان بخش جواب دیں، نہیں تو آپ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اور یہی حکومت ہے، یہ دعوے دار ہے اس پہ کہ جمہوریت چلنا چاہیے، جمہوریت میں ہر کسی کو اظہار رائے کی آزادی ہے، اور ہماری میڈیا آزاد ہے، اور وہ ملک کی حفاظت کرنے کے لیے تیار ہے، اس کو ہر آزادی دے دی گئی ہے۔ لیکن جو الزامات لگائے گئے ان دونوں رہنماؤں پہ، وہ سننے کے قابل ہے۔ آپ سن کے مزہ آئے گا کہ شوکاز نوٹس میں یہ کہا گیا ہے کہ عدلیہ، فوج، ان کو بدنام کیا گیا، نفرت انگیز تقاریر کی گئی، اور ملک کے خلاف بڑی سازش کی گئی۔ لیکن الزامات جو ریٹن میں لگائے گئے، یہ میرے پاس شوکاز نوٹس ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں یہ الزامات 2 اردو میں جو ہے پیرا، یہ الزامات ہیں کہ مریم نواز نے اور سردار اختر مینگل نے یہ نفرت انگیز خطاب کیا ہے۔ مریم نواز کیا کہتی ہے، جس کو پیمرا نفرت انگیز اور پاک فوج عدلیہ کے خلاف قرار دے کر شوکاز نوٹس جاری کیے گئے؟ مریم نواز کہتی ہے کہ اور آئین کے قاتل اور بے نظیر بھٹو شہید کے قاتل مشرف کو پاکستان میں لانے کی کوئی بات نہیں کرتا۔ نواز شریف کو تو تم اشتہاری قرار دیتے ہو، لیکن تمہاری اتنی جرت نہیں کہ تم بے نظیر بھٹو کے قاتل مشرف کو پاکستان لانے کے لیے کی بات کرو۔ اور مریم نواز آگے کہتی ہے کہ مشرف کو جس عدالت نے سزا دی تھی، اس کے فیصلے پہ آپ لوگوں نے عمل نہیں کیا، اور جو مشرف کو جب پھانسی کی سزا سنائی تو لاڑکانہ کہ اس عدالت کے بہادر جج کو سلام ہے، اور یہ کمال یہ دکھائی ہے کہ شہید بے نظیر بھٹو کے قاتل اور آئین کے پاکستان کے قاتل مشرف کو پھانسی کی سزا سنائی دینے والے عدالت کو بھی آپ لوگوں نے پھانسی پہ چڑھا دیا گیا۔ یہ مریم نواز کا خطاب ہے، اور اس کو یہ رنگ دیا گیا ہے کہ یہ نفرت انگیز ہے۔ سردار اختر مینگل نے بھی آلموسٹ اس طرح کی تقریر کی، اور اس کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے ساتھ، خاص کر کے بلوچستان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا رہا ہے ماضی میں، اب ہو رہا ہے، وہاں کے عوام بھوک افلاس کے شکار ہے، غربت ہے، صحت کے سہولیات نہیں ہیں، اس میں کوئی اور ملوث نہیں ہے، اس کا ذمہ دار ہم کسی اور کو ٹھہرا نہیں سکتے۔ اس کے ذمہ دار ریاست ہے، پاکستان ریاست ہے، اور ریاست کے ادارے ہیں۔ اگر ہم ان کا نام نہ لیں تو کس کا نام لیں؟ کیا ہم انڈیا کا نام لیں، جنرل اروڑا کا نام لیں؟ تو اختر مینگل پہ یہ الزام ہے۔ اسی الزام پہ 25 ٹی وی چینل کو پیمرا کے کٹہرے میں لایا گیا،
اور ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، اور یہ ہماری جمہوری حکومت ہے جو اس کا دعویٰ کر رہی ہے کہ ملک میں جمہوریت کے تحت سارے ادارے کھلی طرح کام کر رہے ہیں اور کسی پہ کوئی قدغن نہیں ہے۔ اگر یہ آزادی ہے تو قدغن کیا ہے، اس کا فیصلہ لوگ کریں گے، اور میں نے آپ کو ڈیٹیل بتا دیے جو الزامات ہیں۔ اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔